बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरबार वतन में जब एक दिन सब जाने वाले जाएंगे, कुछ अपनी सजा को पहुंचेंगे, कुछ अपनी जजा ले जाएंगे। ए खाक नशीनों उठ बैठो, वो वक्त करीब आ पहुंचा है, जब तख्त गिराए जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे। और फिर दुनिया ने देखा कि वक्त आ गया, तख्त गिरे, तख्त नशीन अपने अंजाम को पहुंच गए और खाक नशीन मसनद पर बराजमान हो गए। तवील इंतजार के बाद अफगानिस्तान की नई हुकूमत का ऐलान हो गया। तालिबान के तर्जुमान काबीना अरकान के नाम सामने ले आए हैं। कौन कौन से बड़े जंगजू काबीना में शामिल हैं और उनको कौन सी वजारत सौंपी गई है, और अफगानिस्तान के नामजद होने वाले नए वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन आखंद कौन हैं, तालिबान के साबका अदवार में किन अहम ओहदों पर वो फायज रहे, तालिबान के अमीर मुल्ला हैबतुल्लाह ने क्या नए अहकाम जारी किए और क्या हिदायत दी, किस चीज की तैयारियां चल रही हैं और अमेरिका ने क्यों तालिबान की हुकूमत पर तशवीश का इजहार किया है। देखना यह है कि तालिबान कुएं के मेंढक नजर आते हैं या कुछ नई सोच के साथ, नए अंदाज के साथ दुनिया को साथ लेकर चलते हैं। आज हम बहुत सी अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं, हमारे साथ रहिएगा। मिट्टी का हक अदा करने वाले ये दरख्शां सितारे जो वतन अजीज की शान बने, इनमें से कुछ को हम जानते हैं, कुछ को पहचानते भी नहीं। हम आपकी मुलाकात करवाएंगे उन हीरो से जो हमारी पहचान बने। देखते रहिए टैलेंट टॉकीज विद आसिम मलिक। टैलेंट न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेजबान सफदर अली। नाजरीन, मुल्ला हसन आखुंद अफगानिस्तान के कायम मकाम वजीर आजम होंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर फर्स्ट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, जबकि मौलवी अब्दुल सलाम हनफी सेकंड डिप्टी होंगे। सिराजुद्दीन हक्कानी को वजारत दाखिला का कलमदान सौंपा गया है। तालिबान के बानी मुल्ला मोहम्मद उमर के बेटे मुल्ला याकूब को वजीर दिफा नामजद कर दिया गया है। अमीर खान मुत्तकी वजीर खारजा होंगे, जबकि शेर मोहम्मद अब्बास असतखजई उनके नायब होंगे। अमेरिका में जेल में कई बरस गुजारने वाले मुल्ला खैरुल्लाह खैर खा वजीर इत्तलात बन गए हैं, जबकि ज़बीउल्लाह मुजाहिद उनके नायब होंगे। हिदायतुल्लाह बदरी को निगरान वजीर खजाना का कलमदान सौंपा गया है। शेख मोहम्मद नूरुल्लाह मोइन वजीर तालीम और खलीलुर रहमान हक्कानी वजीर बराए तारकीन वतन होंगे। इक्तिसादी उमूर के वजीर कारिउद्दीन हनफी और हज व मजहबी उमूर के वजीर मौलवी नूर मोहम्मद साकिब होंगे, जबकि मौलवी अब्दुल हकीम को वजारत इंसाफ का कलमदान दिया गया है। मुल्ला मोहम्मद ईसा खंद वजीर पेट्रोलियम और मादनियात होंगे। मुल्ला नूरुल्लाह नूरी को सरहदी और कबायली उमूर, मुल्ला मोहम्मद यूनुस अखंदजादा को देही तरक्की का कलमदान सौंपा गया है। अमेरिका में जेल काटने वाले एक और रहनुमा अब्दुल हक वसीक को अफगान इंटेलिजेंस का सरबराह बना दिया गया है, जबकि पंजशेर के फातेह कारी फसीउद्दीन को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर किया गया है। तालिबान ने बड़े तगड़े जंगजू और रहनुमा अपनी काबीना में शामिल किए हैं। अब बात करते हैं अफगानिस्तान के कायम मकाम वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन आखुंद की। दरअसल ये कौन थे और इनका माजी क्या था? तो नाजरीन, मुल्ला हसन आखुंद कंधार के पंजाबाई जिला में पैदा हुए और इनका ताल्लुक पश्तूनों के काकड़ कबीले से है। वो इस वक्त तालिबान के लीडरशिप काउंसिल के सरबराह हैं। ये काउंसिल तालिबान के तमाम बड़े फैसले करती है। मुल्ला हसन आखुंद पर बरतानिया, अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पाबंदियां आयद हैं। बरतानवी पार्लियामेंट और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान के साबिक दौर में मुल्ला हसन आखुंद वज़रा काउंसिल के सरबराह, वज़ीर खारजा, कंधार के गवर्नर और मुल्ला उमर के सियासी मुशीर रह चुके हैं। 2001 में तालिबान की हुकूमत के खात्मे से पहले अफगानिस्तान के कायम मकाम सदर भी बने थे। सोवियत यूनियन के खिलाफ जंग में मुल्ला हसन आखुंद ने गुलबदीन हिकमत यार की जमात हिज़्ब इस्लामी के प्लेटफॉर्म से हिस्सा भी लिया था, जबकि दूसरी जानिब तालिबान के अमीर मुल्ला हैबतुल्लाह ने नई हुकूमत के कयाम के बाद अपना पहला पैगाम जारी किया है। अमारत इस्लामी की जानिब से जारी बयान में मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंदजादा का कहना था कि नई अफगान काबीना इस्लामी उसूल और शरई कवानीन के मुताबिक काम करेगी। नई क़यादत अमन, खुशहाली और तरक्की को भी यकीनी बनाएगी।
ان کا مزید کہنا تھا کہ امارات اسلامی کو کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ملا ہیبت اللہ نے عوام سے افغانستان میں نظام اور ملک کی مضبوطی کے لیے کردار ادا کرنے کی اپیل کی ہے۔ ایک طرف تو افغانستان میں جشن اور خوشی کا سماں ہے، تو دوسری جانب ہارا ہوا شکست خوردہ ملک امریکہ سوگوار نظر آتا ہے۔ امریکہ کی پوری فضا سوگوار ہے۔ افغانستان میں طالبان کی جانب سے اعلان کردہ عبوری حکومت پر امریکہ نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ امریکی دفتر خارجہ کے مطابق افغان کابینہ میں شامل افراد کا تعلق طالبان اور اتحادیوں سے ہے، کسی خاتون کو شامل نہیں کیا گیا، جبکہ طالبان کے الفاظ نہیں اقدامات دیکھیں گے۔ پھر کہا کہ امریکہ کو کوئی بتائے کہ طالبان نے الفاظ بعد میں پہلے اپنے اقدامات دکھائے ہیں۔ ان اقدامات کی وجہ سے ہی آپ اور آپ کے اتحادی افغانستان سے دم دبا کر بھاگے ہیں۔ طالبان کی 20 سال سے لڑی گئی جنگ جدوجہد جنون ہمت رنگ لے کر آیا ہے، اور طالبان نے ایک مثال قائم کی ہے ان لوگوں کے لیے جو منزل دشوار دیکھ کر ہار مان جاتے ہیں، یا وسائل نہ ہونے کی وجہ سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، یا کٹھن حالات دیکھ کر گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ طالبان نے اپنی جدوجہد سے بتایا کہ حالات جیسے بھی ہوں آخری دم تک لڑتے رہیں، منزل کو پانے کی جستجو میں لگے رہیں۔ ارادے مضبوط ہوں تو منزل مل ہی جاتی ہے۔ اور امریکہ بہادر جو اس وقت چیخ چلا رہا ہے بھارت میں جو صف ماتم بچ چکی ہے موجودہ حکومت کی وجہ سے، یعنی افغانستان میں طالبان کی جو موجودہ حکومت آئی ہے، اس وجہ سے امریکہ میں، برطانیہ میں، یورپین کنٹریز میں، خصوصاً بھارت میں اس وقت صف ماتم بچ چکی ہے، کیونکہ یہ مکمل طور پر اسلامی حکومت ہوگی، اور اسلامی حکومت کا قیام کسی بھی صورت میں طاغوتی طاقتوں کو ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ یہاں پر لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد آپ کو وزیر اعظم عمران خان سے برطانوی وزیر خارجہ کی ملاقات اور کابینہ کا ریڈ لسٹ پر رد عمل کے حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ مٹی کا حق ادا کرنے والے یہ درخشاں ستارے جو وطن عزیز کی شان بنے، ان میں سے کچھ کو ہم جانتے ہیں، کچھ کو پہچانتے بھی نہیں۔ ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے ان ہیرو سے جو ہماری پہچان بنے۔ دیکھتے رہیے ٹیلنٹ ٹاکیز ود عاصم ملک۔ ویلکم بیک ناظرین، وزیر اعظم عمران خان نے برطانوی وزیر خارجہ ڈومنک راب سے ملاقات کی تو عمران خان صاحب نے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان کو برطانیہ نے ریڈ لسٹ میں کیوں رکھا ہوا ہے۔ انڈیا کو نکال دیا، باقی دنیا کو نکال دیا، پاکستان کو کیوں نہیں نکالا؟ اس پر عمران خان نے برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن سے بھی بات کی تھی۔ اس سے پہلے کبھی ایسا ہوتا نہیں تھا۔ ماضی کے حکمران کبھی برطانیہ کے سامنے کھل کے اونچی آواز میں یا اپنا احتجاج یا اپنی بات ان کے سامنے رکھنے سے بھی ڈرتے تھے۔ جائیدادیں وہاں ہیں، پیسہ وہاں ہے، غیر قانونی پیسہ وہاں بھجوایا ہے، کاروبار سارا وہاں پہ ہے، اولادوں کے بزنس وہاں پہ ہیں، یہاں کے رہنے والوں کو وہاں کی نیشنلٹی دلائی گئی ہے، اور 100 مسائل ہیں۔ تو اب صرف وزیر اعظم ہی نہیں، پاکستان کی کابینہ بھی تگڑی ہو گئی ہے۔ برطانیہ کی جانب سے پاکستان کو ریڈ لسٹ پر رکھنے پر کابینہ کا شدید اعتراض۔ ذرائع کے مطابق وفاقی وزراء اسد عمر، بابر اعوان اور شیخ رشید نے اعتراضات کا اظہار کیا۔ وفاقی وزراء کا کہنا تھا کہ پوری دنیا کو چھوڑ کر پاکستان کو ریڈ لسٹ میں برقرار رکھا گیا ہے۔ 9 ستمبر کو جو چارٹر طیارہ پاکستان لینڈنگ کرنا چاہ رہا تھا، برطانیہ سے اس کی لینڈنگ روک دی گئی ہے۔ یہ ہے نیا پاکستان۔ کوئی سوچ سکتا تھا پہلے کہ برطانوی طیارے کو اترنے نہیں دیں گے ہم، یا برطانیہ سے کوئی چارٹر طیارہ آ رہا ہوگا اس کی منظوری ہم روک دیں گے؟ ایسا کبھی کوئی حکمران سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وزراء کا کہنا تھا کہ برطانیہ کی جانب سے بتائی گئی ریڈ لسٹ کی وجوہات غیر تسلی بخش ہیں۔ حکومت پاکستان اس معاملے کو اعلیٰ سطح پر دوبارہ اٹھائے۔ کابینہ اجلاس میں برطانیہ کے ساتھ مجرمان کی حوالگی کے لیے MOUs کی سمری پر بھی تفصیلی بحث ہوئی۔ بحث کے بعد وفاقی کابینہ نے سمری ملتوی کر دی۔ خیال رہے کہ برطانیہ نے ایک ماہ قبل بحرین، قطر، UAE اور بھارت کو اپنی کرونا ریڈ لسٹ سے نکال دیا تھا، جبکہ پاکستان بدستور شامل رکھا گیا ہے۔ نئے اعلامیے کے مطابق 12 اگست سے ایک بالغ شخص کے قرنطینہ کرنے کے اخراجات جو اضافی پیسے پاکستانیوں کو بھرنے پڑتے ہیں، وہ جب برطانیہ جاتے ہیں تو وہ 1750 پاؤنڈ سے بڑھ کر 2265 پاؤنڈ ہو چکے ہیں۔ تاہم پاکستان نے برطانیہ کو بڑا صاف اور ٹکاسا جواب دیا ہے۔ پاکستان اب بدل گیا ہے، اب جی حضوری نہیں چلے گی، دو ٹوک جواب دیا جائے گا۔ برطانیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں گے، کیونکہ اب پاکستان بدل چکا ہے۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت،
देखते रहिए टेलन न्यूज़। अल्लाह निगहबान।